अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता होगा कि मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब जेल से बाहर आ चुके हैं और जेल से बाहर आने के बाद में उन्होंने एक ज़बरदस्त इंटरव्यू दिया है और उसमें बहुत ही अहम पैगाम और अहम मैसेज मुसलमानों के लिए दिया है। हो सकता है कि आपने नहीं सुना हो वो उनका इंटरव्यू, तो आइए सुनिए। मुफ्ती सलमान अज़हरी सलाखों से निकलकर खुली फजाओं में आ चुके हैं। फिलहाल अपने आबाई वतन कर्नाटक के हुगली में घर पर हैं। जेल से बाहर आने पर महज इतना भर कहकर कि जल्द शोर भी आएगा, उन्होंने अपने इरादे जाहिर कर दिए। मुफ्ती सलमान अज़हरी ने ये बात तब कही जब उनके लिए शेर आया का शोर गूंज रहा था। खैर, हम आपको सलमान अज़हरी की बेबाकी, मजबूत इरादे और जोश से लबरेज सीख देने वाली गुफ्तगू सुनवाते हैं जो उन्होंने दानिश हिंदी के साथ आला हज़रत के उसके मौके पर एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में जाहिर किए थे। आज जो कुछ भी आप देख रहे हैं हमारे जज्बात, ये जज्बात अब बचा कुछ भी नहीं। जिस आदमी का जिसका सब कुछ आप नोच लें, अब भी क्या वो ना बोले? क्या अभी भी खामोशी इख्तियार करे? हुजूर की शान में, इस्लाम की शान में, कुरान की शान में, रब ताला की शान में ये बकवास कर के ऐसा जहरीला माहौल बना चुके कि अब सेकुलर नाम का कोई नजर भी नहीं आता। तो अब इतना सब माहौल जब क्रिएट किया गया हो, तो क्या मैं अपने कौम की तरफ से, अपनी कम्युनिटी की तरफ से इतना भी नहीं बोल सकता हक बात कि दीन इस्लाम ये आजकल का लाया हुआ दीन नहीं है। जिस दिन दुनिया की शुरुआत हुई है उसी दिन मेरा दीन यहाँ आया है। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर के अब तक इस्लाम है और रहेगा क़यामत तक इंशाअल्लाह। बस यही हमारा मैसेज है। बाकी और किसी को छेड़ना या उनको ज़बरदस्ती उकसाना, यह हमारा ये तौर तरीका नहीं और न ही मेरा मिशन है। और मैं तो यही कहता हूँ, आज भी हमारे लिए तो ये बात है कि हम तो टूटी फूटी जमात के हैं। 14% तुम्हारी तादाद के हिसाब से हिंदुस्तान में है, लेकिन फिर भी अपनी कौम को, तुम्हारी पूरी कौम को डराने के लिए हमारा ही नाम इस्तेमाल करना पड़ता है। हाँ, कुछ बात तो है कि मिटती नहीं हस्ती हमारी, सदियों रहा है दुश्मन दौरे ज़मा हमारा। हाँ, तो ये हमारे लिए कोई मसला नहीं है। वो इस तरह की बहुत सारी बातें बहुत बरसों से आई हैं, आती रहेंगी, लेकिन इस्लाम पहले भी उसी तरह लहलहाता था, है और रहेगा। जैसे हर तरफ से ये आवाज़ आ रही है कि माहौल जो है, हालात हैं वो साजगार नहीं, लेकिन इनका हल क्या है? ये जुमला जो है ना, आप अपने बाप से, अपने दादा से भी पूछे होते ना, तो वो भी यही कहते हैं उनके ज़माने में भी हालात साजगार नहीं थे। उनके दादाओं से भी पूछे होते तो वो भी यही बोलते हालात साजगार नहीं थे। तो ये जो है ना, 1400 साल से ये जुमला तो चला आ रहा है, हालात साजगार नहीं थे। आज आप कह रहे हैं हालात साजगार नहीं थे। करबला के मैदान में क्या हालात साजगार थे? सही बात। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब बद्र के लिए निकले थे, हालात साजगार थे? उहद के मैदान में क्या हालात साजगार थे? हालात के साजगार होने का ये जो मसला लोगों के दिमाग में डाला गया, मुसलमानों को मैं निकालना चाहता हूँ कि निकालो। सतीजा कार रहा है अजल से ताइमरोज, शरार बुलहबी से चराग मुस्तफवी। हमेशा ये हक और बातिल की जंग चलती रही है और हम जो है इस मसलक के मानने वाले हैं कि हम क्वांटिटी नहीं देखते, क्वालिटी देखते हैं। हाँ, हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सिपाही ईमान और यकीन के साथ रहते हैं। वो तादाद पे, असबाब पे और ये तमाम साजो सामान पे भरोसा करके नहीं जीते। आज भी जो आप कह रहे हैं हालात साजगार, ये हर जमाने में हालात साजगार हमारे लिए रहे ही नहीं, कभी नहीं रहे। हालात साजगार कभी नहीं होंगे। और इसीलिए आपको और दूसरे लोगों को मैं मैसेज ये देना चाहूँगा, मुसलमानों, अगर इंतज़ार करते रहोगे हालात साजगार हो जाए, मर जाओगे और कुछ नहीं होना है। गाड़ी चलाना सीखना है तो ट्रैफिक में ही चलाना होगा, सीख जाओगे। और इन्हीं हालात में आपको चल करके बताना है कि ईमान की ताकत क्या है। नहीं, जैसे क्या मतलब इसमें बताया कि क्या मुसलमान मैसेज यही दिया है आपको, हालात साजगार होने का दावा, ये जो नारा है इसको जहन से निकालो और ये कभी साजगार नहीं होंगे हमारे लिए। इन्हीं हालात के दरमियान हमको हमारे ईमान के साथ जमे रहना है। हमें हमारे अखलाक को छोड़ना नहीं है, हमें हुजूर पाक की सुन्नतों से दूर होना नहीं है। आंधियां आ जाएं, तूफान आ जाए तो क्या आप अपना घर छोड़ के भाग जाएंगे? इसी तरह से अगर आज हालात साजगार के तौर पर आप समझ रहे हैं तो आपको न दीन से हटने की ज़रूरत है, न हुजूर के अखलाक से हटने की ज़रूरत है। आज भी हुजूर के अखलाक पर कायम रहो, हालात आएंगे और बदल जाएंगे।
لیکن پولیٹیکل اس کی بات ہو رہی ہے کہ جس طرح سے پولیٹیکل ایک ماحول بنا ہے اس کو لے کر تمام طرح سے سوال کھڑے کیے جا رہے ہیں اور ہر طرف سے یہ آواز آ رہی ہے کہ شاید یہ ماحول اب بدلے گا. آپ کو اگر میں بتاؤں یہ پولیٹیکل ماحول اتنا بنایا گیا ہے، ایسا ہو گیا ہے، زہر ہو گیا ہے، ٹھیک ہے. آپ نے تاریخ پڑھی ہے؟ چنگیز خان سے زیادہ تو حالات خراب نہیں کیے گئے ہوں گے ابھی، ہلاکوں سے زیادہ تو بربادیاں نہیں کی گئی ہوں گی. انہوں نے تو پورے ہماری کھوپڑیوں سے مینار بنا دیا، ہمارے خون سے تو بغداد کو نہلا دیا. تو یہ سب تو ظلم دیکھا ہے ہماری تاریخ میں. تو آپ پولیٹیکل اعتبار سے اگر یہ اتنا سب کچھ بنا چکے ہیں تو میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. 100 سال پہلے 1925 کی بات کر رہا ہوں میں. حجت الاسلام علامہ حامد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ کا خطبہ ہے، خطبہ صدارت. آپ نے کسی ایک کانفرنس میں خطبہ دیا تھا. اس کی باتیں آپ پڑھیں تو آپ کو ایسا لگے گا وہ اس زمانے کی بات کر رہے ہیں، ابھی 2023 کی بات کر رہے ہیں. اس وقت 1925 میں انہوں نے فرمایا کہ حالات ایسے ہو گئے ہیں کہ ان لوگوں نے سیاسی ماحول بنا دیا ہے، جگہ جگہ قتل کے منصوبے ہو رہے ہیں، مسلمانوں کا بہشکار کرنے کے پلان ہیں، منصوبے ہیں، جماعتیں ہیں. یہ ساری باتیں وہ پڑھنے کے بعد میں نے سوچا 1925 میں یہ حالات تھے تو 2023 میں بدلے کہاں ہیں؟ اور اگر 100 سال پہلے بھی ایسا ہی تھا تب بھی اسلام ایسے ہی تھا. جو سیاسی لڑائی ہے وہ مسلمانوں کو خود لڑنی پڑے گی. وہ پڑھنے کے بعد میں نے سوچا 1925 میں یہ حالات تھے تو 2023 میں بدلے کہاں ہیں؟ اور اگر 100 سال پہلے بھی ایسا ہی تھا تب بھی اسلام ایسے ہی تھا. جو سیاسی لڑائی ہے وہ مسلمانوں کو خود لڑنی پڑے گی اور اس دور سے ہٹ کر اپنے آپ کو سیف کر سکتے. اب دیکھیں ایک سیاست کا ایک موضوع الگ ہے. مسلمانوں کو سیاسی شعور بیدار کر لینا چاہیے. اب تک یہ بہت غلامی کے دور میں گزرتے گئے اور ان کا مائنڈ ایسا بنا دیا گیا ہے کہ اب ان کو ایسا لگتا ہے کہ جیسے دماغ میں یہ بٹھا دیا گیا بی جے پی اور کانگریس. یہ سمجھنے لگ گئے کہ بی جے پی موت کا فرشتہ، کانگریس جو ہے امن کا مسیحا. دونوں بھی میں نہیں مانتا. نہ یہ موت لا سکتے ہیں اور نہ یہ امن لا سکتے ہیں، ہمارے لیے نہیں. آپ کو اپنا سیاسی شعور بیدار کرنا ہے. یہ سب جو ہے نا لالی پاپ دے کر کے ہمارے ساتھ کھیلنے والے ہیں جو 70 سال سے کھیل کے آئے. مسلمانوں کو نہ ہی یہ آگے بڑھنے دیا، نہ قیادت کرنے دیا اور نہ ہی اپنی کمیونٹی کی طرف سے آئے ہوئے مسائل کو آپ آگے تک بات کرنے کی انہوں نے کبھی ہمت جٹائی. دوسرے سارے لوگوں کے ان کو راضی رکھنے کے لیے یہ سب کچھ کرنے کو تیار، لیکن مسلمانوں کے بارے میں ان کو پتہ ہے یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ راضی ہو جائیں گے. ہاں ان کے اوپر جو کچھ بھی بلا آئے گی ہم نہیں بولیں گے پارلیمنٹ میں، ان کو بعد میں ہم گھر پہ بلا کے دعوت کر کے منا لیں گے. یہ سیاست چلتی ہے. اس کے لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ اپنا سیاسی شعور بدلیں اور اپنی سیاست کی لڑائی وہ خود لڑیں. لیکن کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک طرف 80% جیسے چناؤ میں بھی یہ نعرہ دیا گیا کہ 80 اور 20 کی لڑائی ہے. اچھا تو کیسے لڑی جائے گی کہ ایک طرف 80 اور ایک طرف 20؟ ایک ہاسٹل میں بہت سارے جو ہاسٹل میں رہنے والے تھے انہوں نے پروٹیسٹ کر دیا وارڈن کے خلاف. صبح روزانہ کھچڑی بنتی تھی اور کھچڑی پسند نہیں تھی تو سارے لوگوں نے وارڈن سے شکایت کی کہ ہم کو کھچڑی نہیں چاہیے، دوسرا کچھ بناؤ ناشتے. سنیے میں آپ کو ایک مثال دے رہا ہوں. تو وارڈن نے کہا کہ ٹھیک ہے سارے اسٹوڈنٹ جتنے ہیں سب جمع ہو جاؤ دیکھتے ہیں. اور کچھ اسٹوڈنٹ تھے وہ کہتے تھے نہیں ہم کو کھچڑی چاہیے، ہم کو کھچڑی چاہیے. تو وارڈن نے جب یہ کہا کہ میں اب ووٹ کروں گا، جو سارے جتنے نوجوان یہ اسٹوڈنٹس ہیں آئیں اپنا اپنا پکش رکھیں. تو اب اختیار جب دیا گیا نا تو سارے اسٹوڈنٹ جو ہے نا الگ الگ انداز میں اپنی اپنی اچھائیں رکھنے لگے. 13% نے ایک الگ ناشتے کا نام لیا، 15% نے ایک الگ ناشتے کا نام لیا، 12% نے ایک الگ. 80% لوگ کھچڑی کے خلاف تھے لیکن وہ سب اس میں گٹے. بعد میں وہ 20% جو کھچڑی والے تھے وہ متفق تھے. بعد کو جب رزلٹ نکلا تو وارڈن نے کہا 80% تو یہ خلاف ہیں لیکن ایک ناشتے پہ جمع نہیں ہے. تو ناشتہ وہی بنے گا جو یہ 20% چاہتے ہیں. آپ جس طرح صاف گوئی سے بولتے ہیں تو دوسروں کی نظر میں تو کھٹکتے ہیں، لیکن کبھی کبھی آپ اپنوں کا بھی نشانہ بن جاتے ہیں. تو کیا یہ سلسلہ چلتا رہے گا یا کچھ ایسا رد عمل یا آپ کی طرف سے کوئی ایسا لائے عمل طے ہوگا کہ نہیں اب ایسا نہیں کرنا؟ میں گفتگو ختم کرتا ہوں آپ کے سوالات پر. فراز کا ایک شعر ہے، میں تو مقتل میں بھی قسمت کا سکندر نکلا،
قرۂ فال میرے نام کا اکثر نکلا، شہر والوں کی محبت کا قائل ہوں مگر میں نے جس ہاتھ کو چوما وہی خنجر نکلا۔ کہ فراز نے کہا تھا تو اس سے ہوتا کچھ نہیں ہے۔ ہاں لیکن اپنوں کی آپ بتا رہے ہیں نشانہ، تو ہو سکتا ہے وہ محبت میں یا کسی طرح میری اصلاح کے لیے کرتے ہوں، میں ان سے بیزار نہیں ہوں اور نہ ہی ان سے میرا کوئی مسئلہ ہے۔ ہاں اور دوسروں کے نظروں میں اگر کھٹکتا ہے تو کھٹکتا رہنے دیں، کوئی مسئلہ نہیں، اور یہی چیز دین کی خدمت کے لیے ہمارے لیے کافی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اسی طرح سے بنائے رکھے کہ دشمنان رسول کے لیے ہم کبھی نرم نہ ہوں، اور اپنوں کے لیے اللہ تعالی ہمیشہ ہمیں نرم